अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कुर्तुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नौ नारो अब की बार। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में एक ऐसे वाक़े की बात करेंगे कि एक ऐसा लर्ज़ा ख़ेज़ और रूह को झंझोड़ देने वाला वाक़या कराची में पेश आया है, गुलशन इकबाल में, कि जिसको सुन के तमाम जो लोग हैं उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि कोई इंसान किस कदर इतना जो है वो संग दिल हो सकता है, किस कदर इतना वहशी हो सकता है या जानवर सिर्फ तो हो सकता है कि वो अपनी ही बीवी को देगची में डालकर उबाल दे, उसको वहीं पे जो है वो कत्ल कर दे। नाज़रीन, कराची की बात है कि कराची के इलाके गुलशन इकबाल के एक स्कूल में, स्कूल के किचन से जो है वो एक औरत की लाश बरामद हुई है, वो भी एक देगची में बरामद हुई है। ये सारा वाक़या क्या था ये हम आपको आज के प्रोग्राम में बताएंगे। वाक़या ये था कि कराची के इलाके गुलशन इकबाल में यहाँ हम देखते हैं कि एक फ़ैमिली होती है, उसका जो शौहर होता है वो अपनी ही बीवी को पहले कत्ल करता है, उसके बाद उसकी जो लाश है वो देगची में डालकर उसको बड़े ही बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाता है और फिर उससे भी उसका दिल नहीं भरता तो फिर देगची में डालकर उसे चूल्हे पे चढ़ा देता है। यहाँ हम देख सकते हैं कि किस कदर जो है वो मेंटली रिटार्डेड होगा वो बंदा जो इस किस्म की हरकतें करता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि वो जो औरत है उसकी शनाख्त नरगिस नामी औरत से की गई है। 35 साल की वो औरत थी, उसके 6 बच्चे थे और जो बड़ी बच्ची थी वो 16 साल की थी। तो जब ये सारा वाक़या पेश आया तो बच्ची ने बताया, पुलिस को बताया कि वो जो है उस टाइम अपने चचा के घर थी। जब चचा के घर से वापस आई तो उसने देखा कि उसकी मदर के साथ ये जो है वो वाक़या पेश आया और ये कारनामा किया गया। और वो जो वालिद था, जो आदमी था, मैं उसको आदमी नहीं कहूँगी, मैं उसको कोई दरिंदा और जानवर कहूँगी जिसने इस किस्म की हरकत की है, कि वो जो है ये वारदात करने के बाद अपने 3 बच्चों को लेके फ़रार हो गया। उसके बाद वो वहाँ से चला गया। तो यहाँ हम देखते हैं कि पुलिस का कहना ये है कि तफ्तीश जारी है और वो जो है अभी तक जो फ़रार हुआ है वो बंदा वो अभी तक पकड़ा नहीं जा सका है और छापे मारे जा रहे हैं। तो यहाँ इस चीज़ को हम देखें कि कत्ल क्यों हुआ, क्या रीज़न थी। तो वजह ये बताई जा रही है कि वो जो आदमी था वो अपनी ही बीवी को फ़ोर्स करता था कि वो गैर अखलाकी काम करे, प्रॉस्टिट्यूशन के लिए फ़ोर्स करता था। और जब उस औरत ने इनकार किया है तो उसको पहले बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया है, उस पर बहुत सारा तशद्दुद किया और जब उससे भी उसका दिल नहीं भरा तो उसने जो है वो उसकी लाश को, उस औरत को जो है वो देगची में डाला। अब देगची में जब वो फिट नहीं आ रही थी तो उस बंदे ने उस जो औरत थी उसकी टांग काट दी, उसकी टांग काटी, उसको देगची में फ़िक्स किया, उसके बाद जो है उसको चूल्हे पे चढ़ा दिया। तो यहाँ हम देखेंगे किस कदर कोई बंदा इतना मेंटली रिटार्डेड हो सकता है कि वो इस किस्म के काम करे। तो यहाँ ये जो सारी वाक़या है, जो वारदात हुई है, ये जो 16 साल की उनकी बच्ची थी उस औरत की, नरगिस की, उसने बताया कि उनके घर में ये मामलात थे और वो जो वालिद था उसका, वो अपनी ही बीवी को फ़ोर्स करता था कि वो प्रॉस्टिट्यूशन के लिए जाए, गलत काम करे। तो यहाँ नाज़रीन, हम इस केस की बात करें कि तो ये कोई पहला केस नहीं है, इससे कबल भी हम देखते हैं कि औरतों पे किस किस्म के तशद्दुद किए जाते हैं। फिर चाहे वो एसिड अटैक्स हों कि किस तरह से लड़कियों पे एसिड फेंका जाता था, डोमेस्टिक वायलेंस होता है, ससुराल की जानिब से तशद्दुद किया जाता है औरतों पे। हर जगह हम देखें कि इवन जो बसेस होती हैं उनमें भी तशद्दुद के वाक़यात पेश आते हैं। लेकिन अपनी ही फैमिली के बंदे से ये होना बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक है कि ख़वातीन पर किस किस्म के ये तशद्दुद हो रहे हैं और हमारा माशरा जो है वो किस जानिब जा रहा है कि कितना जो है वो तबाह बर्बाद हो रहा है। तो यहाँ हम देखें कि एक बंदा जिसने पहले तो उसके 6 बच्चे थे, उसके बाद वो अपनी ही बीवी को प्रोस्टिट्यूशन के लिए फ़ोर्स करता था। जब बीवी नहीं मानी तो कितना उसने तशद्दुद किया और हम देखें कि किस कदर एक बंदे का जो दिमागी हालत है वो ऐसी हो सकती है कि वो अपनी बीवी को जो है तशद्दुद करे, उसके बाद उसकी जो लाश है उसको देगची में डाल दे। और क्यों, मतलब सिर्फ इस वजह से कि वो एक गलत काम में इन्वॉल्व नहीं हुई। तो नाज़रीन, ये जो चीज़ है, ये जो वाक़या पेश आया है, ये इतना अफसोसनाक है कि हम इसकी जितनी मज़म्मत करें और इतनी कम है। और मैं यही कहूँगी कि ये जो हमारे हुकाम हैं, जो हमारे इदारे हैं, पुलिस है, ये उस बंदे को पकड़ें और उसे इबरत का निशाना बनाएं ताकि जो बाकी लोग हैं वो लोग देखें कि अगर कोई बंदा
اس طرح سے کرتا ہے تو اس کو کیا سزا ملتی ہے اور اس کو جو ہے وہ کتنے سنگین انجامات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا, کہ کتنے جو ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. تو یہاں اپیل یہی کروں گی میں کہ جو ہمارے پولیس والے ادارے ہیں یا جتنے بھی اعلیٰ حکام ہیں وہ اس بندے کو گرفتار کریں اور اسے عبرت کا نشانہ بنائیں, تاکہ یہ جو سوسائٹی میں باقی کیسز ہوتے ہیں, باقی جو لوگ ہیں جو اسی قسم کی مینٹیلٹی رکھتے ہیں, ان کو سبق مل سکے. ناظرین, خواتین کے ساتھ تشدد کے واقعات دیکھیں تو کچھ عرصے پہلے کی بات ہے, ایک نیوز سامنے آئی تھی کہ ایک آدمی نے اپنی جو چھوٹی سی بچی تھی, کوئی 22 دن کی بچی ہوگی یا شاید 2 ماہ کی بچی کا بھی واقعہ پیش آیا تھا, کہ اس والد نے جو ہے وہ اپنی بچی کو قتل کر دیا صرف اس وجہ سے کہ وہ لڑکی پیدا ہوئی تھی. پھر ہم دیکھیں کہ خواتین کے ساتھ جو ٹین ایج بچیاں ہوتی ہیں, یہ یونیورسٹی کالج جانے والی بچیاں ہوتی ہیں, ان کے ساتھ کس قسم کی ہراسمنٹ ان کو ڈیلی لائف میں دیکھنی پڑتی ہے, چاہے پھر وہ بسز میں ہوں, روڈز میں ہوں. اس کے علاوہ جو ورکنگ پلیسز پہ ہراسمنٹ ہوتی ہے عورتوں کے ساتھ. تو یہاں ہم دیکھیں کہ خواتین کس جانب ہمارا جو معاشرہ ہے وہ جا رہا ہے اور خواتین کو کتنے مسئلے و مسائل کا سامنا ہے. اس کے بعد اگر ہم اس کیس کو دیکھیں کہ یہاں پہ کیا ہوا ہے, اب وہ جو بندہ تھا پہلے تو اس نے بیوی کو فورس کیا کہ وہ غلط کام کرے, بیوی نے نہیں مانی تو پھر اس کو تشدد کیا, مارا پیٹا, اس کے بعد اس کو زندہ جلا دیا دیگچی میں ڈال کے. اس کے بعد وہ خود 3 بچوں کو لے کے فرار ہو گیا. اب جو پیچھے جو 3 بڑے بچے تھے ان کا کیا ہوگا؟ جو 16 سال کی بچی تھی, اس آدمی کو یہ تک خیال نہ آیا کہ میری 16 سال کی ایک بیٹی ہے اور میں جو ہوں وہ اس کا والد ہوں, مجھے اس کا خیال کرنا چاہیے. تو اسے اس کی بھی ذمہ داری اس نے نہیں اٹھائی اپنی بچی کی. جو بچی جو ہے وہ 16 سال کی بچی ہے. اب ہم دیکھیں کہ بچے جو ہیں وہ اگر والدین کے پاس سیف نہ ہو تو باقی جو رشتہ دار ہیں ان کے پاس وہ کس طرح سے جو ہے وہ سیف ہو سکتے ہیں, کیونکہ بچوں کے لیے سب سے جو امپورٹنٹ ہوتے ہیں وہ ان کے والدین ہوتے ہیں, اور والدین سے زیادہ بچوں کا خیال کوئی نہیں رکھ سکتا. تو وہ جو بندہ ہے ایک تو بیوی کو بھی مار گیا ہے, خود بھی بھاگ گیا ہے, تو باقی جو 3 بچے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا اور ان کا جو ہے وہ پھر خیال کون رکھے گا. اچھا, اس کے علاوہ اگر ہم یہ چیز دیکھیں کہ یہ جو ہے وہ صرف یہ بندہ نہیں, بہت سارے لوگ ہیں جو جن کی یہاں بیٹیاں زیادہ ہو جاتی ہیں یا جن کی یہاں کچھ کمانے کا طریقہ نہیں ہوتا, تو وہ اپنے گھروں کی جو عورتیں ہوتی ہیں ان کو فورس کرتے ہیں کہ وہ غلط کام کریں, پروسٹیٹیوشن کا یہ جو دھندا ہے اس میں کام کریں. تو یہاں یہ چیز سامنے آتی ہے کس طرح سے جو پروسٹیٹیوٹس ہوتی ہیں, کس طرح سے جو اکثر خواتین ہوتی ہیں وہ ان کاموں میں لگتی ہیں, اس کے بعد یہ جو کام ہے یہ مزید بڑھتے ہی جاتے ہیں. تو یہاں ان کے پیچھے بھی اس قسم کے آدمی انوالو ہوتے ہیں جو ان کو ان کاموں میں لگاتے ہیں. ہم یہ بات کر لیں کہ لڑکیاں جو ہے وہ براتھلس میں کس طرح سے پہنچتی ہیں. کچھ جو ہے وہ گھروں سے بھاگ کے آ جاتی ہیں تو وہاں پہ جو لڑکیاں ان کو آگے بیچ دیتے ہیں, کچھ لوگ اسمگل کر دیتے ہیں, اور کچھ جو ہے وہ اپنی جو گھروں کی خواتین ہوتی ہیں ان کو زبردستی لگاتے ہیں تاکہ ان کو کچھ نہ کچھ پیسے مل سکیں. تو یہاں دیکھیں کہ کتنی افسوسناک بات ہے کہ ایک کیس ہمارے سامنے آیا اور کتنے سارے اس کے پہلو سامنے آ گئے ہیں کہ خواتین کے ساتھ کس قسم کے جو ہے وہ مسئلے مسائل چلتے ہیں اور کن پریشانیوں کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. اور یہ جو معاشرہ ہے ہمارا مزید بدحالی کی جانب جا رہا ہے, اور یہ جو لوگ ہیں جن کی اس قسم کی مینٹیلٹی ہے کہ خواتین کو جو ہے وہ ان کاموں میں پڑھنا چاہیے, بچیوں کا خیال نہیں کرتے اور عورتوں کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں, تو ان کے لیے بھی میں یہ کہوں گی کہ سخت سزائیں ہونی چاہیے. اور یہ جو ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ یہ مکمل تفتیش کریں, ان کو پکڑیں اور سزا دیں تاکہ جو باقی لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ عبرت کا نشانہ بن سکیں. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جس میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے یہ جو لرزہ خیز واردات ہے پیش آئی ہے, اور امید میں یہی کروں گی. اور ہمیشہ جب بھی ہم یہ پروگرام اس قسم کے پروگرامز کرتے ہیں تو ہمیں خود کو بھی بہت برا لگ رہا ہوتا ہے کہ کس قسم کا یہ جو معاشرہ ہے یہ جا رہا ہے, کس جانب یہ جا رہا ہے اور کتنی جو ہے وہ اس قسم کی وارداتیں پیش آ رہی ہیں. تو امید میں یہی کرتی ہوں کہ نیکسٹ جو ہے وہ اس قسم کی کوئی واردات پیش نہ آئے, کسی کے ساتھ بھی اتنا بڑا جو ظلم ہے وہ نہ ہو, اور کسی بھی خاتون کے ساتھ, کوئی بھی لڑکی ہے, عورت ہے, اللہ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. ناظرین, پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.